अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर, अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज हम आपको जो खुसूसी जो एक आउटडोर आज शो दिखाएंगे, उसमें आज जो वकला का पाकिस्तान भर के वकला ने जो ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन हुआ था और उसके बाद जो वकला एक्शन कमेटी है, उन्होंने आज पहले मार्च की कॉल दी है और पहली दफ़ा डी चौक पर इस तहरीक के दौरान अब वकला फाइनली सड़कों पर आने लगे हैं और शाहराह दस्तूर पर आएंगे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक मार्च करेंगे। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी जो इस्टेब्लिशमेंट की सहूलतकारी करते हुए जो जजेस सुप्रीम कोर्ट में कोर्ट पैकिंग करने जा रहे हैं 26वीं आईनी तरमीम और अपना ओहदा बचाने के लिए, उसके ख़िलाफ़। तो मैं आपको अभी हम शाहराह दस्तूर से काफ़ी फासले पर हैं, लेकिन मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि मुझे क्यों गाड़ी छोड़ना पड़ी और मैं पैदल जाने की कोशिश कर रहा हूँ। कि आप ये देखिए, मेरे पीछे गाड़ियों की एक लंबी कतार है जो इस वक्त शाहराह दस्तूर की तरफ मारगला रोड से जा रही है। जो डी चौक है वो बंद कर दिया गया है। डी चौक वाली रोड जो जाती है कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे, दादरा चौक वाली रोड बंद कर दी गई है, सरीना होटल वाली रोड बंद कर दी गई है। सिर्फ ये एक रोड खुली हुई है और इसमें भी बहुत मुश्किल से गाड़ियां जाने दी जा रही हैं और इस वक्त इतना लंबा गाड़ियों की कतार है कि आप उधर 7th एवेन्यू से पीछे से गाड़ियों की ये गाड़ियों की कतार लगी हुई है और ये बम्पर टू बम्पर जुड़ी हुई गाड़ियां जो रींग रींग के चल रही हैं। इनसे कम वक्त में मैं पैदल चल के यहाँ पर पहुँच गया हूँ और क्योंकि गाड़ियाँ नहीं चल पा रही और आप अंदाज़ा लगाइए कि ये जो फार्म 47 की लास्टिक की शलवार पहनी हुई इस्टेब्लिशमेंट की मुसल्लत करदा सरकार है कि इसके खौफ का ये आलम है कि वकला ने पहली कॉल दी है आने की, ठीक है। तो इन्होंने तमाम इस्लामाबाद की ये मरकज़ी शाहराहें बंद कर दी हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि ये सरकारी मुलाजमीन होंगे, वजारतों में काम करने वाले मुलाजमीन होंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट भी शाहराह दस्तूर पर है, उधर के मुलाजमीन होंगे और बहुत से साइलीन होंगे जिनको वजारतों में काम होंगे, जिन्होंने अदालतों में जाना होगा, ठीक है, जिनकी अपॉइंटमेंट्स होंगी। आपको पता है वो कितनी कीमती होती हैं अपॉइंटमेंट्स। बहुत से लोगों ने डिप्लोमेटिक इनक्लेव में जाना होगा, उनकी वीज़ा की अपॉइंटमेंट्स होंगी। हज़ारों की तादाद में लोगों को जलील कर दिया है, ठीक है। उनका अब लाखों करोड़ों का नुकसान होगा, जिनकी अपॉइंटमेंट्स कैंसिल हो जाएंगी, जिन साइलिन की अपनी दादरसी नहीं हो पाएगी। इतने लोग ख्वार होंगे। क्या अगर वकला ने आज 10 बजे से लेके 10:30 बजे के आधे घंटे का मार्च करना है तो उसके लिए आपको पूरा इस्लामाबाद जलील करने की क्या ज़रूरत थी? लेकिन ये एक बेहिस हुकूमत है, क्योंकि अवाम का जब मैंडेट पास ना हो, आपके पास मैंडेट इस्टेब्लिशमेंट का हो, तो फिर आपको अवाम की इज़्ज़त, अवाम की ज़िल्लत की कोई परवाह भी नहीं होती। आप कहते हैं हमारा क्या है, हमने कौन से इनसे वोट लिए थे या आगे लेने हैं, हम जिनकी गोद में बैठ के आए हैं वही चलाएंगे। तो बस ठीक है, तो ये हालात है। लेकिन अभी हम आपको लेके जाते हैं शाहराह दस्तूर पर भी, वहाँ पर भी आपकी दिखाते हैं वकला का मार्च भी और वहाँ पर वकला से बात भी करेंगे। तो इस सब पर आपको अभी हम अपडेट करेंगे आगे जाके। अच्छा, खुदा करके हम जितनी ख्वारी काटनी थी वहाँ से मारगला रोड से वॉक करते हुए अब हम पहुँच गए हैं सुप्रीम कोर्ट। और आप सुप्रीम कोर्ट मेरे अकब में देख सकते हैं गैर मामूली तौर पे एंटी राइट्स पुलिस की भी एक बड़ी तादाद है, डंडे लाठियाँ एंटी राइट्स किट्स के साथ, एलीट फोर्स के और सारे जवान वगैरह तैनात हैं। एक अच्छी खासी तादाद है, आप मेरे अकब में देख सकते हैं। ये जाहिर करता है कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को कितनी सिक्योरिटी दी जा रही है, ठीक है, कि वो जो इस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिशें हैं उनमें कोई रुकावट ना आने दें। हम आपको अपडेट करते रहेंगे, भी आपको शाहराह दस्तूर पर लेके जाएंगे और आपको दिखाएंगे कि क्या वकला के एहतजाज का आज क्या सूरत हाल होगी। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार से इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने कॉल दी हुई है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही ये मार्च होना है सुप्रीम कोर्ट तक। और आपको ये बताते जाएँ कि आज सबसे दिलचस्प एक जो और चीज़ थी वो ये थी कि जब हम पुलिस नाकों पर पहुँचे पिकेट्स पे, तो वहाँ पर वकला की फहरिस्तें जो हमें ऐसा नज़र आया कि पुलिस वालों के पास थी गालबन, और वो जो वकला को खुसूसी तौर पर उनके नाम देखकर फिर अपनी फहरिस्तों में उनका नाम ढूंढते थे। कैसा लगता था कि वकला के लिए खुसूसी हदायत है। और ये तमाम जो आज ख्वारी हो रही थी, हम आपको ज़रा बाहर भी दिखाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी अच्छी खासी बड़ी तादाद में पुलिस एहलकार तैनात हैं। ये देख सकते हैं आप सुप्रीम कोर्ट की पार्किंग में जगह जगह पे पुलिस एहलकार आपको नज़र आ रहे हैं लाठियों के साथ। फिर आप देखिए आज इधर भी एंट्री और एग्ज़िट पर भी आज
اچھی خاصی نفری ہے پولیس اہلکاروں کی. باہر روڈ کے اوپر بھی پولیس کی ہے. اب دیکھ سکتے ہیں آپ شاہراہ دستور کی طرف جب آتے ہیں سپریم کورٹ سے باہر تو آپ کو پولیس کی ایک بھاری تعداد گاڑیاں اور سب نظر آنے لگ جاتی ہیں. تو یہ اصل میں بات یہ ہے کہ یہ جو عوام تو ذلیل ہو رہے ہیں. چیف جسٹس جائیہ افریدی اور ان کے ساتھی سپریم کورٹ کے ججز اسی مارگلا روڈ پر, لیکن جو فائنل پکٹ ہے اس سے اندر رہتے ہیں, تو ان کو تو 0% خواری نہیں ہوئی ہوگی. اور ان کے لیے نہ ان کا یہ آئینی حلف میٹر کرتا ہے کہ انہوں نے عوام کی نقل و حرکت کو یقینی بنانا ہے اور کوئی ان پر رکاوٹ نہیں ڈال سکتا, کیونکہ وہ جس کی ضمانت آئین دیتا ہے, شاید چیف جسٹس جائیہ افریدی کے لیے وہ آئین میٹر نہیں کرتا, اسٹیبلشمنٹ میٹر کرتی ہے. تو وہ تو وہی کر رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں شاہراہ دستور پہ اب ہم آ گئے ہیں. آپ کو میرے عقب میں پولیس کی ایک بھاری نفری سپریم کورٹ کے باہر اس کی پریزنس نظر آ رہی ہے. گاڑیاں لگی ہوئی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں سپریم کورٹ کی عمارت کے باہر کے ہم آپ کو مناظر دکھا رہے ہیں شاہراہ دستور کے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پولیس اہلکار, لیڈیز پولیس کی بھی ایک بڑی تعداد ادھر بیٹھی ہوئی ہے. اور آپ یہ بھی دیکھیے, یہ سپریم کورٹ کے سامنے جو مقبرہ تھا انسانی حقوق کا, جو قبرستان ہے, اس میں ویسے تو عوام کے داخلے کے لیے اس کو کھلا رکھا گیا ہوتا, لیکن آج وہاں پر بھی باب وائر لگا کر جو پولیس اہلکار ہیں خاردار تانے لگا کر وہ تعینات ہیں, کھڑے ہوئے ہیں. تو ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے, یہ سب کچھ دکھاتے رہیں گے کہ کیا ہو رہا ہے اور کس طرح سے فارم 47 کی لاسٹک کی شلواروں والی حکومت گھبرائی ہوئی ہے. ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر موجود ہیں. میرے عقب میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو مرکزی اعلان ہے وہ ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں میرے عقب میں کہ پولیس کی ایک بڑی تعداد, جس میں خواتین پولیس اہلکار بھی ہیں اور مرد پولیس اہلکار بھی ہیں, تقریباً 100 کے قریب ہیں, جو اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر تعینات ہیں وکلاء کے احتجاج کو روکنے کے لیے. اور یہ وکلاء کے اپنے گھر کے اندر, یعنی کہ کورٹس کے اندر ہو رہا ہے, اور وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. تو اس سے نہ لگائیے کہ عدالتیں کس حد تک سرنگوں ہیں کہ کم از کم وہ اپنے پریمیسز کو تو جسے کہتے ہیں نا وہ آزاد رکھتی ہیں کہ یہاں پر پولیس کا اس طرح داخلہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ عدالتوں کی تو اتنی تقدس کا خیال رکھا جاتا ہے کہ وہاں پر عدالت کے اندر سے گرفتاری کی اجازت نہیں ہوتی اگر کسی کی ضمانت منسوخ ہو بھی جائے. لیکن یہاں پر آج پولیس اہلکاروں کی ایک بڑی نفری تعینات ہے. تو ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں مزید بھی حالات سے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم اس وقت کانسٹیٹیوشنل ایونیو سے اب ہم انٹر ہو رہے ہیں یہ مارگلا روڈ پہ. یہ وہ واحد آرٹری ہے جو ابھی بھی پارشل کھلی ہوئی ہے, لیکن یہاں پر بھی گاڑیوں کی اتنی لمبی قطاریں تھیں کہ صبح مجھے اپنی گاڑی F6 میں چھوڑ کر پیدل واک کر کے آنا پڑا. ابھی ہم آپ کو دکھاتے بھی ہیں کہ کس طرح یہاں پر رستے انہوں نے کیے ہوئے ہیں کرٹیل, وہ سب کچھ آپ کو بھی دکھاتے رہتے ہیں. ہم اسی طرف بڑھ رہے ہیں. یہ وکلاء کی گاڑیوں کا کانوائے ہے جو پاکستان بھر سے آئے ہوئے اپنے وکلاء ساتھیوں کو جوائن کرنے جا رہا ہے, جن کو انتظامیہ نے یعنی کہ پولیس نے روک رکھا ہے. ہم آپ کو ابھی اسی طرف ہی بڑھ رہے ہیں. یہ اگر آپ دیکھ سکیں, ہم ججز کالونی کے بالکل سامنے سے گزر کے آئے ہیں. سپریم کورٹ کے ججز جن کو کوئی احساس نہیں ہے کہ عوام کی فریڈم آف موومنٹ کو کرٹیل کیا گیا ہے, پرامن احتجاج کے حق کو, جو کہ تمام آئین ان حقوق کی ضمانت دیتا ہے, اور آئین سے وفاداری کا حلف اٹھا رکھا ہے. لیکن بہرحال شاید آئین سے زیادہ ان کو اسٹیبلشمنٹ مقدم ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ پولیس کے ٹرک سامنے آ گئے ہیں. یہ وہ پکٹ ہے جہاں سے انٹرنس تھی صبح ساری بلاک ہوئی ہوئی. ابھی دیکھیں یہ پولیس اہلکار آنسو گیس کی ان کے پاس موجود ہیں, اور یہ موجود ہیں. یہاں پر بھی پولیس کی بھری تعداد موجود ہے. اور اب ہم یہاں سے لیفٹ ٹرن لے رہے ہیں, جو کہ اب آپ کہہ سکتے ہیں اتاترک ایونیو ہے, اور یہی ہمیں لے کے جائے گا ڈی چوک کی طرف بھی. تو ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے جائیں گے. اچھا, ہم اس وقت ایڈوکیٹ بینا شاہد ہیں, ان کی گاڑی میں ہی لفٹ لی ہوئی ہے اور جانے کی پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں ذرا بینا سے ہی پوچھ لیتا ہوں کہ کیا آپ لوگوں کے احتجاج کا اب کیا اگلا لائحہ عمل ہوگا, اور آپ لوگ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں جس انداز میں سارے رستے بلاک کیے گئے ہیں؟ دیکھیں, ہمارے ملک کو جو ہے لٹرلی ایک سینٹرل جیل بنا دیا ہے انہوں نے. سمجھ سے باہر ہے کہ
किसी भी प्रोफेशन से कोई कॉल आती है प्रोटेस्ट की तो कैपिटल सिटी पूरा चौक हो जाता है। मुझे अपने घर से सिर्फ़ और सिर्फ हाई कोर्ट पहुंचने तक F6 से हाई कोर्ट पहुंचने तक 3 घंटे लगे और उसके बाद सारा उन्होंने मुझसे मिसबिहेव किया, उन्होंने मेरी गाड़ी साइड पे खड़ी की। समझ से बाहर है कि आप इस तरह मुल्क नहीं चलते, निज़ाम इस तरह नहीं चलते। जो भी फ़ैसला साज हैं उनको समझना पड़ेगा कि ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है प्रोटेस्ट करना। पाकिस्तान में प्रोटेस्ट करने दीजिए, हमसे नेगोशिएट कीजिए, बात कीजिए, मसले का हल निकालिए। अब सुन रहे हैं कि सिर्फ इनको F6 से इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जो आम हालात में शायद 5 से 6 मिनट की ड्राइव बनती है, वहाँ पर पहुँचने में 2.5-3 घंटे लगे। और वो भी अगर मैं गलत नहीं हूँ तो वहाँ पर वो फहरिस्तें थी उनके पास, वो लॉयर्स की पूछ रहे थे, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। बिल्कुल जी, उनके पास लिस्टें दी गई थी। पता नहीं कहाँ से ये लिस्टें इनके पास आ जाती हैं। मेरी तो समझ से बाहर है कि अगर वकील अदालत में नहीं जाएगा, वो अपनी वकालत नहीं करेगा, फिर ये मुल्क इस तरह, या तो आप पूरा जो सिस्टम है, जितने भी प्रोफेशंस हैं उनको आप इंस्टीट्यूशंस बंद कर दें, उनको ताले लगा दें तो ठीक है। नहीं तो ये तो बहुत ही अजीबो गरीब सूरत हाल बन गई है कि यहाँ पे जब प्रोटेस्ट की कॉल आई है तब जो है उनको आपने टारगेट किया है, चाहे वो फीमेल हैं, चाहे वो बच्चे हैं, चाहे वो जवान हैं, और जिसकी हर तरह से हमारी राइट्स को तो आप वॉयलेट कर रहे हैं। हम डी चौक के बिल्कुल करीब पहुंच गए। अब यहाँ से हमें वॉक करके जाना होगा, क्योंकि अगर रास्ता बंद होगा हम आपको वहाँ से भी आगाह करते हैं। वकला वहाँ पर बड़ी तादाद में मौजूद हैं। आप देख सकते हैं हमारे सामने रकम में वकला की एक बड़ी तादाद डी चौक में मौजूद है। और इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार का वफद भी जो है वो पहुंच रहा है इन वकला को ज्वाइन करने के लिए। और इसमें इमाम नज़ारी, हादी अली चट्ठा आपको नज़र आ रहे हैं, ये सब लोग पहुंच रहे हैं। जबकि वकला की एक बड़ी तादाद आप मेरे रकम में देख सकते हैं डी चौक में मौजूद है। वकला ने धरना भी दिया हुआ है और उनका मुतालबा है कि उनको कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे जाने दिया जाए और अपना पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करने का मौका दिया जाए, जो वो आज जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास है उसके खिलाफ कर रहे हैं। और ये वो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास है जिसके खिलाफ ख़त जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतरुल्लाह, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस मुनीब अख्तर और जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबर अली ज़फ़र भी लिख चुके हैं कि आप इस इजलास को मौखर करें, क्योंकि ये कोर्ट कैपिंग का है। वकला ज्वाइन कर रहे हैं उनको। ये आप देख सकते हैं वकला रिसीव कर रहे हैं वफद को। और ये आप सुन सकते हैं, आप देख सकते हैं वकला की एक बड़ी तादाद मौजूद है इस वक्त डी चौक में, जिसको आप मेरे अकब से देख सकते हैं। पुलिस की भी एक भारी नफरी है, वो डी चौक के अकब से कारदाने तारे लगाई गई हैं, गेट बंद है डी चौक के। अब ये सब मनाज़िर देख सकते हैं यहाँ पर। ये एक प्रिजन वैन भी मौजूद है। वकला की एक बड़ी तादाद है, कुछ ने यहाँ पर आप देख सकते हैं धरना भी दिया हुआ है, वो बैठे हुए हैं वकला। और हम आपको ज़रा बात करवाते जाएंगे, दिखाते जाएंगे जो हालात हैं यहाँ के क्या हालात हैं। आप ये देख सकते हैं सिंध हाई कोर्ट बार के साबिक सदर सलाउद्दीन अहमद और मुनीर मलिक साहब, जो सुप्रीम कोर्ट बार के सदर भी रहे हैं, वो मौजूद हैं यहाँ पर। तो हम इनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं कि क्या हालात हैं। अस्सलाम वालेकुम मुनीर मलिक साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, सिर्फ बताएंगे कि क्या आप देख रहे हैं यहाँ पर तमाम रास्ते बंद हैं, क्या इतना बड़ा आप लोग खतरा है? कुछ करने आ रहे थे आप लोग, कुछ इरादे थे ऐसे आप लोग? हमारे पीसफुल प्रोटेस्ट को आप खुद देखें किस तरह रोका है। इससे बड़ी स्टेट हेवी हैंडेडनेस की क्या मिसाल होगी कि ये पीसफुल प्रोटेस्ट से डरते हैं। हम तो सेंसिटाइज करने जा रहे थे कि ये असूलन गलत है कि आप JCP की मीटिंग करें इन सर्कमस्टांसेस के अंदर। और एक वॉर जोन बनाई हुई है यहाँ पे। मैं लोगों की कमिटमेंट को सलाम करता हूँ। देखिए कराची से कितनी बड़ी डेलीगेशन आई है यहाँ। अली मदकुर साहब, आप 2007 की वकला तहरीक के
آپ روح رواں تھے, جو 3-4 مرکزی فیسز تھے, علی احمد کرد صاحب ہوتے تھے, جسٹس طارق ہوتے تھے, اعتراض حسن ہوتے تھے, آپ مجھے ایک چیز بتائیے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اسی طرح کے دن واپس آ رہے ہیں اور آپ اسی طرف چیز بڑھتی دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, اس دن 7 مارچ یا 9 مارچ کو ایک چنگاری سی, وہ انسیڈنٹ ابھی نہیں آیا ہے, لیکن لوگ نکلے تو تھے. 8 مارچ کو بھی نکلے تھے. جدوجہد تب تیز ہوئی تھی جب سپریم جوڈیشل کونسل کی پروسیڈنگ شروع ہوئی تھی. ہم سمجھتے ہیں اب فل کورٹ کی جب 26ویں ترمیم کی ہیئرنگ شروع ہوگی اور موبلائزیشن ہوگی, آپ دیکھیے گا آج کال آئے گا کہ ہم دوبارہ لانگ مارچ کریں گے ہیئرنگ کے دوران. اچھا مجھے یہ بتائیے, وہ ہیئرنگ اگر فل کورٹ بنا تو وہ نئے اپوائنٹ ہونے والے ججز کے ساتھ 24 ججز کر رہے ہوں گے کہ 16 کو کرنی چاہیے؟ ان کا تو یہی منصوبہ ہے کہ اگر فل کورٹ میں وہ بھیج دیں تو پھر یہ اس کو پیکڈ فل کورٹ میں بھیجیں. وہی جو اس پروسیس کے بینیفیشریز ہیں ان کے سامنے کہ یہ ہمیں منظور نہیں ہوگا. ہماری ڈیمانڈ بڑی کلیئر ہے, وہ فل کورٹ جو 26ویں ترمیم سے ایک دن پہلے کا فل کورٹ. منیر ملک صاحب, ایک سوال میں آپ سے آخر میں پوچھنا چاہوں گا کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے یہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس بلایا 8 ججز کے لیے. ایک وکلا کی طرف سے کہا جا رہا ہے کورٹ پیکنگ کی اٹیمپٹ ہے. 26ویں ترمیم کو آپ بھی کہہ رہے ہیں اس کو بچانے کے لیے چاہ رہے ہیں کچھ ہونا. اب آپ سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ نہ اس اجلاس کو مؤخر کر دیں. آپ کو لگتا ہے مؤخر کر دیں گے؟ کیا ان کو نہیں پتا وہ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ وہ ایک ہائی کورٹ کے جج سے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تک پہنچے ہیں, ان کو معلوم نہیں ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. وہ اتنی ان کی کمزور انڈرسٹینڈنگ ہے. اگر وہ اتنی ہے تو پھر تو میرے خیال میں ان کو جج ہی نہیں ہونا چاہیے. اسی بات کا ہمیں رنج ہے. ہم انہیں دوبارہ سینسٹائز کرنے جا رہے ہیں, اس لیے ہمارا احتجاج ہے کہ وہ آواز سنیں کہ برادری, ان کی برادری کیا کہہ رہی ہے. وہ اندر سے جو سپریم کورٹ سے جو 4 ججز کی آواز ہے اس کو سنیں, اپنے بھائیوں کی آواز سنیں جن کے ساتھ انہوں نے بینچ پہ برسوں گزارے ہیں. ہم تو چلیے غلط ہو سکتے ہیں, وہ جو ان کے کولیگز ہیں کیا ان کی رائے کا بھی ان کی رائے تو ویسے انہوں نے پہلے بھی نہیں مانی جب انہوں نے فل کورٹ بلانے کا کہا تھا. جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے کمیٹی کا انہوں نے آرڈر نہیں مانا تھا. ہم بار بار دہراتے رہیں گے, دیر آئے درست آئے. ہماری کوشش ہوگی ان کو سینسٹائز کرنا. بہت شکریہ منیر ملک صاحب, بہت بہت شکریہ. میں دوسرے بھی لائر سے آپ کی بات کرواتا ہوں. اس ٹائم میرے ساتھ 2 بڑے نام آگے ہیں, علی احمد کرد صاحب السلام علیکم, اور صلاح الدین احمد صاحب. کرد صاحب وہ انہوں نے حکم دے دیا کہ آپ کر لیں, تو مجھے بتائیں. حکم تو میں نہیں مانتا. مجھے دیا, آپ کو نہیں دیا, مجھے دیا. یہ ہمارا چھوٹا بھائی ہے, اس کو کر سکتے ہیں. نہیں اچھا مجھے دوستوں کی بات تو جی, اب مجھے آپ بتائیے کہ کرد صاحب یہ آپ 2007 کی لائرز موومنٹ کے روح رواں تھے. نہیں کیا چیزیں ہم سارے نہیں سارے ساتھی تھے. میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ میرے دماغ میں یہ سوچ کبھی نہیں آئی کہ میں کچھ ہوں. نہیں ظاہری بات ہے, ایک تمام لائرز سیم پیج پر تھے, لیکن آپ لوگ جی میں ان سے بالکل انٹرویو کر کے بھی آیا ہوں. لیکن مجھے بتائیے کہ آپ کو لگتا ہے کہ دن اسی طرف جا رہے ہیں؟ آپ بالکل جا رہے ہیں. جو آج میں نے دیکھا ہے یہ اس وقت غالباً ہم کوئی 4 یا 5.5 کلومیٹر راؤنڈ سارا اسلام آباد کا راؤنڈ لگا چکے ہیں. وہی جو ہوٹل سے ہاسٹل سے نکلتے وقت تھا, وہی جوش خروش, وہی جذبہ موجود ہے. اس کا مطلب یہ جتنے لوگ جمع ہیں اس میں اتنی جان موجود ہے, اتنا سپارک موجود ہے کہ یہ پاکستان کے سارے لوگوں کو موٹیویٹ کر سکتا ہے. مجھے ایک چیز بتائیے, آپ سب لوگ مطالبہ کر رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس مؤخر کیا جائے کیونکہ 8 ججز وہاں پر اس میں چھوٹے لوگ ہیں نا, اس لیے ہم کہتے ہیں اس کو مؤخر کیا جائے. یہ بالکل مجھے ایک چیز بتائیے, اس کے چیئرمین چیف جسٹس یحییٰ آفریدی, آپ کو لگتا ہے کہ ان کو پتہ نہیں وہ کیا کرنے جا رہے ہیں, انہوں نے کس لیے بلایا؟ بالکل پتہ ہے. تو پھر کیا کمپلیسٹ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ جو کر رہی ہے؟ نہیں, وہ چھوٹے لوگ ہیں, پتہ ہے ان کو. ہم جتنا ہم اور آپ جانتے ہیں کہ آئین کیا ہے, قانون کیا ہے, 26th امینڈمنٹ کیا ہے اور اس کے بینیفیشریز کیا ہے, وہ بھی جانتے ہیں, مگر چھوٹے لوگ ہیں. جب چھوٹا آدمی اپنے مفادات میں گر جاتا ہے
फिर वो बड़े लोगों की बात नहीं सुनता, फिर वो लार्जर इंटरेस्ट को नहीं देखता। इस वक्त इस मुल्क का जो लार्जर इंटरेस्ट है वो ये है कि जो 26वीं तरमीम है, जिसको जिस बेशर्मी से शर्म आती है, वो लॉ मिनिस्टर अपने को कहता है, आज तक बैठा हुआ है कि मैं बड़ा लॉ मिनिस्टर हूँ, जिसने ड्राफ्ट नहीं बनाया है, जिसको मालूम नहीं कि 26 अमेंडमेंट को किस तरीके से हमने वो करना है, उसका खुद अपना कहना है कि रात के 12 बजे अभी तक मेरे पास ड्राफ्ट नहीं पहुंचा है। जब लॉ मिनिस्टर ड्राफ्ट नहीं बनाता है, 26 अमेंडमेंट को पास करता है, तो इसका मतलब कहीं और से आया है। तो वही हम यही कहते हैं कि इस वक्त ये जितना जज्बा है, ये बहुत ताकतवर जज्बा है, स्पार्क है, चिंगारी है, ये आगे बढ़ सकती है। और यकीन आमदे बाकी रह गया कि जुडिशल इसमें ये जो कमीशन बैठा है, ये बिल्कुल जो आज जजेस के लिए, जिसके लिए हमने इतना बड़ा प्रोटेस्ट किया, सारी दुनिया में हमारी खबर गई। हम ये कहते हैं कि वो मार्केट से लोग उठाकर ला रहे हैं। जैसे यहाँ से आप 1 2 3 4 कर लें कि भाई ये 8 आदमी हैं, आप कल से जो है सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, ये तो नहीं है। और उसमें भी बदनीयती है, इल विल है, बैड इंटेंशन है, मेलाफिडे है कि ये 8 को लाकर उसके बाद जो कंपोजिशन है सुप्रीम कोर्ट का उसको चेंज करें। कल कहें कि जी बैरिस्टर सलाउद्दीन ने कहा था कि फुल कोर्ट में मैटर टेकअप हो, हम भिजवा देते हैं। शर्म आनी चाहिए तुमको, नर का बच्चा है, आज बोलो आओ। ये नर का अगर कोई किरदार है, कोई हिम्मत है, कोई जान है, बोलो आज जो सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, आज जो सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, मैटर को हम टेकअप करते हैं। ये हमारा आदमी इसी वक्त आपके सामने आर्गू करेगा, वो मुनीर मलिक आर्गू करेगा। नहीं, हम तो देखो हमारे उसमें कोई बैड इंटेंशन नहीं है, बद नहीं है। हमने इस सारे पाकिस्तान के अवाम ने एक तहरीक चलाई, उसमें मैं भी था, ये भी था, ये मुनीर मलिक। आप बताएं कि एक काला एक पेनी का अगर कोई आदमी बताए कि हमने उससे हमारा कोई इंटरेस्ट है या हमने कोई बेनिफिट लिया, जब उस वक्त नहीं था, आज भी नहीं है। हम यही कहते हैं कि इस मुल्क में सबसे बड़ा जो एक्टिविस्ट हैं आइन के लिए, कानून के लिए, मुल्क के लिए, इस मुल्क के फलाह बहबूद के लिए, सुप्रीम को इस बुनियादी हकूक़ के लिए, आम आदमी के लिए, आम आदमी तो बात नहीं कर, उसके लिए सिर्फ और सिर्फ यही वकला है। अयूब खान का दौर था, ज़ियाउल हक बदतरीन का दौर था, परवेज़ मुशर्रफ का दौर था, कौन निकले? हम निकले। ये जितनी सियासी जमातें घर में बैठे हुए थे, ये जितने लोग थे, सब बहरान में बैठे हुए थे, हम थे। आज भी हम निकले हैं, आज भी हम निकले। इतना बड़ा जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा है और बदनीयती से हो रहा है, बिल्कुल दबा है। इन लोगों के अपने किरदार पे दबा है और उस आइन पे दबा है, उस सुप्रीम कोर्ट पे एक स्पॉट है, ब्लैक स्पॉट है कि वो कर रहा है। मगर आप कोई आप बताएं कि कोई सियासी लीडर बात कर रहा है? कुछ नहीं कर रहा है। डोगर में अब्दुल हमीद डोगर में और याह्या अफरीदी में कोई फ़र्क रह गया जिस अंदाज में सहूलतकारी हो रही है? जब कुदरत ने डोगर दोनों नामों में फ़र्क नहीं रखा तो आप समझे फ़र्क कोई नहीं है, वो भी है, ये भी है। क्या अच्छा सलाउद्दीन अहमद साहब, आप सब लोग इस वक्त मौजूद तो हैं, आप लोगों को जाने नहीं दिया जा रहा, लेकिन क्या आप लोगों को नहीं लगता कि जिस अंदाज में आप लोग यहाँ पर मौजूद हैं उसके बावजूद कोर्ट पैकिंग तो हो जाएगी? आज 8 जजेस तो वो ला के रहेंगे। देखें तूर साहब, बात यह है कि चीफ जस्टिस बहुत आए गए, ठीक है, जस्टिस मुनीर से जस्टिस डोगर का भी आपने नाम लिया, उसके बाद वाले जो आए कुछ चीफ जस्टिस हैं, लोग कॉर्नीलियस का नाम लेते हैं, अजमल मियाँ का नाम लेते हैं, जिनको उनके जाने जस्टिस समदानी का नाम आज मीर साहब ने आर्टिकल समदानी साहब का नाम लेते हैं, जिनके 20-20, 30-30 साल भी उनके इंतकाल के बाद लोग उन्हें याद रखते हैं। दूसरे चीफ जस्टिस ये हैं, जस्टिस मुनीर का अगर आप किसी जज को कहें कि आप जस्टिस मुनीर हैं तो वो उसे पता होता है कि उसकी इंसल्ट हो रही है। और चीफ जस्टिस अभी हालिया दिनों में जो आए हैं ऐसे हैं कि जो किसी शादी की तकरीब पे जाएं तो कोई उनको प्लेट ऑफर नहीं करता, उनसे हाथ नहीं मिलाता, उनसे कोई बात नहीं करता। तो जजेस को भी रियलाइज़ करना पड़ेगा कि अगर वो इसी तरह इस्टेब्लिशमेंट की सहूलतकारी करते रहेंगे तो जो आवाम जो शऊर उनके पास है वो आपको देख रहे हैं। आप उसमें आप अगले साल 2 साल अपनी क्या अपना आप कमा लेंगे, आप क्या अपनी इज्जत कमा लेंगे। तो ये जजेस को मैं वकला में भी यही बात करता हूँ, वकला की क़यादत की। आज आप देखें यहाँ 350 कराची से और सिंध से जो वकील जमा हुए हैं,
सिंध हाई कोर्ट बार ने आज एक बयान कि सदर ने एक बयान दे दिया 26वीं तरमीम के हक में। आज सिंध हाई कोर्ट बार में जो वहाँ वो मौजूद वकला हैं, उन्होंने सदर को अपने ऑफिस में एंटर नहीं करने दिया, उसकी काबीना ने उसके ख़िलाफ़ रेजोल्यूशन पास कर दी। तो ये चीफ जस्टिस भी अपना यही हाल करेंगे अगर वो अवाम की जो राय है, अवाम की जो उमंग है आइन के ख़िलाफ़ अगर वो कदम उठाएंगे। सऊदीन अहमद साहब, आप लोगों ने फुल कोर्ट मांग रखा है 26वीं आईनी तरमीम के केस के अंदर। अब मुझे बताइए कि क्या वो अब फुल कोर्ट मौजूदा 16 जजेस का होगा या जो ये 8 ताज़ा भर्ती करेंगे उनका होगा, जो बेनिफिशरी होंगे उस तरमीम के? जो 26वीं तरमीम के तहत लगाया जाएगा जज, वो ऑब्वियसली 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ मुकदमा तो नहीं सुन सकता, तो वो तो फुल कोर्ट तो वही एग्जिस्टिंग 16 जजेस का होगा। हमारे साथ सीनियर पॉलिटिशियन और साबिक सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर मौजूद हैं, सेनेट की ह्यूमन राइट्स कमेटी के चेयरमैन भी रहे हैं। हम ज़रा इनसे पूछते हैं, 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ पिटिशनर भी हैं, तो ऑफ कोर्स 26वीं आईनी तरमीम से एग्री नहीं करते, लेकिन ज़रा पूछते हैं आपने समझते मुस्तफ़ा भाई, एक लिहाज से मुझे तो कभी कभी लगता है कि बेहतर ही हो रहा है जो इतना ये ग्रिड लॉक कर रहे हैं, जितनी जल्दी ये चोक करेंगे पूरी सोसाइटी को, पूरे मुल्क को, शायद उतनी जल्दी ही लोग फिर रिएक्ट भी करेंगे, वरना तो आहिस्ता आहिस्ता तो धीमी आंच पे तो हमेशा से 75 साल से चला रहे हैं। ये बात आपने बिल्कुल ठीक की है, धीमी आंच वाली, लेकिन जिस तरीके से आजकल का माहौल है, जबर का माहौल है, जिसमें पीका एक्ट आ चुका है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को इन्होंने कर्टेल कर दिया है, सोचों पर पहरे बिठाने की कोशिश है, कोर्ट पैकिंग हो रही है, 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जो असल असरात हैं वो अब हमारे सामने आ रहे हैं। तो ये एक प्रेशर कुकर तैयार कर रहे हैं और माशरे के अंदर जो प्रेशर है वो फिर अल्टीमेटली फटेगा। और आज भी आप देखें पूरा इस्लामाबाद इन्होंने पैरालाइज किया हुआ है, जगह जगह कंटेनर लगाकर रास्ते रोके हुए हैं और गाड़ियों में से यूनिफॉर्म के अंदर वकला उतार रहे हैं। तो मुझे तो जैसे ये पता चला, मैंने अपना यूनिफॉर्म चेंज किया, शलवार कमीज पहनी, ऊपर काला कोट पहना, तो यहाँ पर पहुँच गया। वकला की फहरिस्तें थी उनके पास के वो चेक कर रहे थे नाम, मैं नाकों पे देख रहा था। तो ये अब देखिए, अब जहाँ पर हम खड़े हैं, ये इस मुल्क का पीछे आपके पार्लियामान है, आपके सामने सारी एग्जीक्यूटिव की बिल्डिंग्स हैं, लेकिन ये सब तमाम निज़ाम महबूस हो चुका है। क्या अदालतें, क्या सुप्रीम कोर्ट, क्या पार्लियामान, ये अब एक महबूस निज़ाम है और इस महबूस निज़ाम को छोड़ के हमें बढ़ना पड़ेगा इस जानिब के हम लोग इस मुल्क में सांस लेने की तो आज़ादी हो, बात करने की तो आज़ादी हो। अब यही कोशिश है, खुदा करे कामयाब हो। मुस्तफा भाई, आपको क्या लगता है कि जिस अंदाज में अदलिया के बड़े जो फैसले ले रहे हैं वो कंप्लिसिट है इस सब मामले के अंदर जो कुछ एस्टेब्लिशमेंट कर रही है, या आपको लगता है कि वो इंडिपेंडेंटली इस वक्त कोर्ट पैकिंग कर रहे हैं? इंडिपेंडेंटली तो कोर्ट पैकिंग हो ही नहीं सकती, लेकिन जब तक आपके साथ अंदर से लोग शामिल ना हों, आपको कंधा ना फराहम करें, रास्ता ना दें, दरवाज़ा ना खोलें, तब तक तो ये मुमकिन ही नहीं है। और हमारी भी ख्वाहिश यही है कि मैं ख़ुद पटिशनर हूँ 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़, कि ये जो चूज़ किए गए बेंचेज़ हैं ये हमारी इस्तदा ना सुने, फुल कोर्ट सुने, और फिर फुल कोर्ट जो फैसला करेगी हमें कबूल होगा। ये जो 8 जजेस नए आ रहे हैं, इनके बगैर वाली फुल कोर्ट, इनके बगैर वाली फुल कोर्ट। बहुत शुक्रिया मुस्तफा नवाज़ खोकर साहब। हम आपकी दिगर एक वकला की एक रैली आई है अभी मार्च करते हुए इस्लामाबाद का, बाहर के ये वकला हैं, बैनर्स उठाए हुए हैं, ये आ रहे हैं, हम इन सब से बात कर रहे हैं। और इसके अलावा भी हम आपकी अभी रबिया बाजवा जो हैं उनसे भी बात करवाते हैं, जो लाहौर से आई हैं और काफ़ी शोला बयां हैं, सेक्रेटरी लाहौर हाई कोर्ट बार भी रही हैं। रबिया बाजवा से नहीं, इट्स ऑलराइट। अब बताइए, आप लोग लाहौर से आए हैं, क्या आप लोगों को उम्मीद थी कि आप लोगों को पुरअमन एहतजाज करवाने से भी रोक दिया जाएगा इतनी बॉम्ब वर्ड्स लगाकर? देखिए जी, बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है, हमें ऐसी कोई इत्तला नहीं थी। हमने, हमारा राइट है कि हम सुप्रीम कोर्ट के लॉयर्स भी हैं इसमें, ना हमें हाई कोर्ट जाने दिया गया, ना इधर जाने दिया गया। दूसरी बात ये है कि ये एक्सपोज कर रहा है कि जिस सिस्टम के खिलाफ हम लड़ रहे हैं वो वाकई हम दुरुस्त लड़ रहे हैं और पूरे पाकिस्तान को निकलना चाहिए। दूसरी बात ये है कि देखिए कितने अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इधर नाम रखा है शाहराए दस्तूर। अब ये शाहराए दस्तूर पे अगर हम दस्तूर की बात नहीं कर सकते तो फिर इसको छौनी डिक्लेयर कर दें। हम लोग अपनी स्ट्रगल को जारी रखेंगे और हम लोग अपना पूरअमन जो मार्च है या पूरअमन जो स्ट्रगल है, जब तक आइन बहाल नहीं होता, जब तक 26वीं टीम रिवर्स नहीं होती, हम इसको कंटिन्यू करेंगे। अच्छा, मुझे एक चीज़ बताइए, आपने कहा कि शाहराए दस्तूर को अगर उधर ही दस्तूर की बात नहीं होनी तो फिर छौनी बना दे, लेकिन मुझे एक चीज़ बताइए, मुल्क तो ऐसा लग रहा है कि पूरा का पूरा उन्होंने रेजिमेंट बना दिया है, ठीक है, लेकिन जो चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी हैं या चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं आमिर फारूक साहब,
کیا ان کو احساس نہیں ہو رہا کہ یہ ان کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ آئین کی ان شقوں پر عمل درآمد کروائیں جو آئین گارنٹی کرتا ہے فریڈم آف موومنٹ، فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف اسمبلی، کیا آپ احتجاج کر سکتے ہیں اکٹھے ہو کے، اس کو کرٹیل کیا جا رہا ہے اور وہ سکون سے اپنی عدالتوں میں بیٹھے ہوئے. دیکھیے جی، بات ہی اصل یہ ہے کہ اس وقت وہ جو چیف جسٹس یحییٰ افریدی ہیں وہ ہمیں یوں ہی محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے چیف جسٹس وہ قاضی فائز عیسیٰ ٹو ہیں. ان کو ابھی سمجھنا چاہیے کہ ملک کو بہت سنگین نوعیت کے مسائل کا شکار ہے، اور اس میں جب تک آپ جو آپ کا سپریم کورٹ ہے، جب تک اصل سپریم کورٹ کی جو پاورز ہے سپریم کورٹ اس کو ایکسرسائز نہیں کرتی تو اس کے بغیر ملک آپ کا نہیں چل سکتا. جب تک آپ بنیادی حقوق کا تحفظ نہیں دیں گے تو اکانومی نہیں چلے گی. یہ ملک کے ساتھ غداری کر رہی ہیں. جو آئین کی بات نہیں مان رہا، جو آئینی اداروں میں بیٹھ کر آئین کو پامال کر رہا ہے، وہ آئین کا غدار ہے. یہ ان کو یاد رکھنا چاہیے. بہت شکریہ ربیہ باجوہ کہ آپ نے بات سنی. وہ کہہ رہی ہیں کہ جو آئین کی بات نہیں مان رہا، یعنی کہ ان کا اشارہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی طرف بظاہر لگ رہا ہے، تو وہ آئین کا غدار ہے. بڑی سخت باتیں ہیں، ہم آپ کو دکھاتے رہتے ہیں اور بات کرواتے رہتے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت بلوچستان سے آئے ہوئے وکلاء کا بھی ایک وفد موجود ہے. کچھ وکلاء سے ہم بات کریں گے جو آئے ہوئے ہیں بلوچستان سے. یہ کیا کرنے آئے ہیں؟ کیا آپ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد وہ تو کہہ رہے ہیں بڑی عدلیہ ریفارم ہو گئی ہے، آپ لوگ اس کے خلاف ادھر آ گئے، کیا ہوا ہے؟ سر ایسا ہے کہ وکلاء تو چاہے بلوچستان کے ہوں، خیبر پختونخوا، سندھ اور پنجاب، جہاں سے بھی ہوں، ان کا ایک ہی نظریہ، ایک ہی سوچ ہے، سپریموسی آف دی کانسٹیٹیوشن. اور یہ اسی کی جنگ ہے. پاکستان میں ایک ہی ادارہ تھا جس پر جو ہے پاکستان کے 25 کروڑ عوام کی نظریں تھیں. وہ یہ چاہتے تھے کہ پاکستان میں رول آف لا ہو. تو یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے، اس میں انہوں نے جوڈیشری کو پیرالائز کرنے کی کوشش کی، جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور اس عمل کو ہرگز ہم ہونے نہیں دیں گے. جب تک کسی بھی ریاست کی جوڈیشری مضبوط نہیں ہوگا، ریاست کا چلنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. ابھی ہمارے پولیٹیشین حضرات اور جو ہے ہماری کچھ طاقتور حلقے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ جوڈیشری ایک واحد ادارہ ہے جس پر عوام کی نظریں ہیں، امید کی کرنیں وہ وہاں سمجھی جاتی ہیں، اس کو کسی طریقے سے کمزور کریں. تو آج وکلاء کی یکجہتی آپ کی سامنے ہے. اسلام آباد میں وکلاء کا اکٹھا ہونے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم ان کی اس کوشش کو ناکام بنائیں. مجھے ایک سوال کا جواب دیجیے، تھوڑا تلخ سوال ہے. مجھے بلوچستان کے لوگوں سے بہت پیار ہے، اور لیکن ایک بڑا مسئلہ ہے. اب بلوچستان سے جو ججز بھیجتے ہیں سپریم کورٹ میں، یہ کہاں سے؟ یہ واقعی آپ لوگوں میں سے ہوتے ہیں؟ کیونکہ یہاں پر آ کے ہمیں تو دیکھ کے ان کو معذرت کے ساتھ شرمندگی ہوتی ہے، چاہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تھے یا جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس نعیم اختر افغان. یہ کہاں سے یہ اتنا آپ وزڈم تیار کر کے اسلام آباد میں ایکسپورٹ کر رہے ہیں؟ یہ کیا لوگ ہیں؟ سر ویری سوری ٹو سے، یہ اسلام آباد کی ہوا لگنے کے بعد ایسا ہوتا ہے. یہ ہمارے جتنے بھی ججز آئے ہیں ویل پرفارم تھے بلوچستان میں. قاضی صاحب نے بھی بڑا اچھا پلے کیا اپنا وہاں پر کانسٹیٹیوشن پر جو ان کا رول تھا. اس کے بعد جیسے جمال مندوخیل صاحب بھی بڑا اچھا رول پلے کرتے رہے. نعیم اختر سے ہماری حد سے زیادہ امیدیں وابستہ تھی کیونکہ وہ رول آف لا پر کمپرومائزنگ جج نہیں تھا. لیکن یہ اسلام آباد کی ہوا لگ جاتی ہے سر، یہ ہماری سمجھ سے بالاتر ہے. یہ یہاں کا معاملہ ہے. جی یہاں آ کر کمزوری کا مظاہرہ کر دیتے ہیں اور شاید ہمیں اس عمل سے رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ویری سوری، ادروائز وہاں انہوں نے بڑا اچھا پرفارم کیا تھا. بلیتی صاحب، میں ان سے بھی پوچھ رہا تھا کہ یہ کیا مسئلہ ہے. مجھے بلوچستان کے لوگ بہت پیارے لگتے ہیں، آپ سب لوگ بہت اچھے لوگ ہوتے ہیں، لیکن جو ججز آپ یہاں پر بھیجتے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ سے لے کے جمال خان مندوخیل یا نعیم اختر افغان، معذرت کے ساتھ کیا کبھی آپ لوگوں کو احساس ہوتا ہے کہ یہ لوگ واقعی میرٹ پر آ کر یہاں پر بیٹھے ہیں یا یہ وہ کرنے آ کے بیٹھے ہیں جو کچھ اور حلقے چاہتے ہیں؟ دیکھیں، ان کو جب یہاں پہ بھیجا گیا تھا تو وہ خاص حلقہ تھا. یہاں پہ وہ میرٹ پہ کوئی جج یہاں پہ نہیں آئے تھے. یہ اسٹیبلشمنٹ کے بھیجے ہوئے جج تھے. جب اسٹیبلشمنٹ سے بھیجے ہوئے جج یہاں پہ آئیں گے تو ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کی منشا اور مرضی پر کوئی فیصلہ کریں گے. آج کوئی آزاد جج یہاں پہ نہیں بیٹھا ہے. بلوچستان ایک مزاحمت کاروں کی سرزمین ہے. بلوچستان کے وکلاء مزاحمت کار ہیں. دیکھیں، جب وکلاء تحریک چلی تھی تو وہاں پہ شہید باز محمد کاکڑ نے اور علی احمد کرد کی قیادت میں پورے بلوچستان میں وکلاء نے یہاں پہ وہاں پہ سروسز دی ہیں. آج بھی بلوچستان کے وکلاء یہاں پہ سڑک پہ آپ نظر آئیں گے. بلوچستان باشعور شہروں کی سرزمین ہے. بلوچستان مزاحمت کاروں کی سرزمین ہے. آج بلوچستان کے حوالے سے جو جج یہاں پہ موجود ہیں، جسے علی احمد کرد صاحب نے کہا کہ ہم اسے جج کہتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے کہ ہم اس کو کیسے جج کہیں اور کیسے سے بلوچستانی پکاریں. آپ نے سنی، یہ بلوچستان کی آواز ہے، اور شاید جیسے جمال خان مندوخیل جیسے نعیم اختر افغان کے لیے شاید تھوڑا سا جاگنے کا موقع ہو، لیکن مجھے امید نہیں ہے، شاید اور لوگوں کو ہو. ہم آپ کو بات کرواتے رہتے ہیں وکلاء سے.
آپ ذرا ہمارے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی صدر ہیں ریاست علی ادا صاحب. ریاست صاحب آپ ادھر سے اسلام آباد ہائی کورٹ بار سے پھر ادھر آ کے آپ نے جوائن کیا ہے, یہ کیا ہے, کیوں نہیں پولیس جانے دے رہی, کیا اتنے سارے پرامن وکلا ہیں, مجھے تو ابھی تک کوئی لاٹھی نظر نہیں آئی. نہیں دیکھیں, یہ جو ہمارے اس وقت وکلاء جو ہمارے مہمان باہر سے آئے, پورے پاکستان سے آئے, ان کے اوپر لاٹھی چارج ہوا ہے, یہ سب نے دیکھا ہے, کیمروں نے اس کو محفوظ کیا ہوا ہے, وہ آپ کو کلپ سامنے نظر آئیں گے. لیکن سوال یہ بھی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ جو یہ لوگ آواز بلند کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں, کس کے لیے کر رہے ہیں, کہ اس ملک کے اندر جو 26ویں ترمیم کی صورت میں ایک واردات آئین کے ساتھ ڈال دی گئی ہے, یہ اس کے خلاف ہے. ہر ذی شعور یہ چاہتا ہے, ہر عقل مند یہ چاہتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اس ملک کے اندر جو ظلم اور جبر کیا جا رہا ہے, اور تمام اداروں کو اس وقت فتح کر لیا گیا ہے, اور آخری ادارہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہے جس کو وہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں. لیکن ہم کالے کوٹ والے, ہمارا یہ مطمع نظر ہی یہی ہے کہ دنیا دو ہو جائے. ہم آئین اور قانون, سپریمیسی آف لا اور کانسٹیٹیوشن اور رول آف لا اس ملک کے اندر دیکھنا چاہتے ہیں, اور اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے اندر جس طرح سے ان کو پیک کیا جا رہا ہے اور ان کو منور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ایسے نظام نہیں چلے گا. 3 ستون تھے, آپ نے 2 لٹا دیے, گرا دیے, ختم کر دیے. اب ایک ستون آپ نے مکمل طور پر اس ملک میں جو ٹرائکاٹمیا پار آئین میں دی گئی ہے, سپریمیسی آف آئین بتایا گیا, ہم تو وہ آپ صرف ایک کتابوں میں سن سکتے ہیں یا اس کو پڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ پریکٹیکلی پاکستان کے اندر اس وقت صرف لا لیسنس کے علاوہ کچھ نہیں ہے, اور ہماری جنگ یہ ہے. اس کو ہم وائنڈ اپ کریں گے, منیر ملک صاحب بھی کریں گے, لیکن سب سے پہلے ہم اس کو, باقی دوستوں کو بھی, میڈیا والوں کو اگر آپ بلوا لینا تو یہ ہم اس کو پھر پریزیڈنٹ کریں گے, پھر وائس چیئرمین کریں گے, پھر آپ ویسے کراچی بار کے سیکرٹری ہیں, آپ بتائیے. ایک سیکنڈ, باقی میڈیا والے بھی سارے, چونکہ ہم اس کو نا فائنلی اس کو وہ کرنے لگے, سامنے آ جائے نا پھر سارے. ایک سیکنڈ, ویسے ایک سوال ان سے پوچھ لوں, آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح 71 میں جنرل یحییٰ نے سرنڈر کیا تھا آدھا پاکستان بھارتی فوج کے آگے, تو چیف جسٹس یحییٰ افریدی اپنی پوری کی پوری عدلیہ سرنڈر کر رہے ہیں, وہ بھی ایک وہی یحییٰ خان ہے. دیکھیں, یحییٰ صاحب کو پہلے توقع ہے کہ وہ اپنے بھائیوں کی بات سنیں گے, وہ سڑک کی آواز سنیں گے, وہ کلا برادری کی آواز سنیں گے. ہم ابھی بھی توقع رکھتے ہیں کہ ہی ول چینج ہز مائنڈ, اور اپنے ججز بھائیوں پہ ٹرسٹ کریں گے, ان کے ساتھ جو فل بینچ میں بیٹھے اندر سے تو آوازیں آنی شروع ہو گئی ہیں. بارش کا پہلا قطرہ ہم کہا کرتے تھے, اب صدر کراچی بار جی ہمارے ساتھ عامر ولاید صاحب جو صدر ہیں کراچی بار کے, آپ نے بڑی کال دی اور آپ کی کال پہ یہ سارے قافلے آئے, کراچی میں بھی آپ نے بڑا کنونشن ہوسٹ کیا, لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی امپیکٹ بن رہا ہے جو تبدیلی لا سکتا ہے ججز کا, خصوصاً چیف جسٹس کا مائنڈ کچھ انڈیپینڈنٹ کر سکتا ہے؟ دیکھو اسد بھائی, ایشو یہ ہے کہ یہ ایک پلان پروگرام تھا, یہ جتنا کچھ بھی ہوا ہے انہوں نے کم از کم 7-8 سال اس پہ ورک کیا ہے. ورک کرنے کے بعد پھر وہ ایک دم سے آئے ہیں, تو اتنی جو انہوں نے اسٹریٹجی بنائی ہے اس سب کو بریک کرنے میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا, لیکن ہوگا ضرور. اس میں بالکل ایسا نہیں ہے, دیکھیں عوام ساتھ ہے, لوگ سب سمجھتے ہیں, جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں وہ بھی جانتے ہیں. ہاں, ہر کسی کا اپنا مفاد ہو سکتا ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھا ہوگا. آئی ایم ویری ہوپ فل. ایمان, ہادی ذرا آئیں گے, ذرا آپ لوگ بھی موجود ہیں, آپ لوگ پریکٹسنگ وکلا ہیں, وہ ٹپیکل سیاست والے وکلا نہیں ہیں, تو کیا آپ دیکھ رہی ہیں یہ جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس, اور جس طرح کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جہاں پر آپ لاپتہ افراد کے کیسز کے لیے جاتی ہیں, دیگر اہم کیسز کے لیے جاتی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ جس انداز میں وہاں پر ججز اب امپورٹ کر لیے گئے ہیں اور ایک راستہ روکا جا رہا ہے کہ جو سینئر اصل ججز تھے ان کو جج چیف جسٹس نہ بننے دیا جائے, تو اس کے بعد یہ کورٹ کیا ویسے ہی چلے گی جیسے کچھ عرصے سے چلی جا رہی تھی, یا اس سے بھی نیچے جائے گی؟ اسد, آئی تھنک آپ کو نظر آ رہا ہے جتنے زیادہ وکیل ڈفرینٹ جگہوں سے اکٹھے ہوئے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ ہم اس طرح چلنے نہیں دیں گے, اور ہم ریزسٹ کریں گے, چاہے ہم پر لاٹھیاں برسائی جائیں, چاہے ہم پر پرچے کاٹے جائیں, چاہے ہمیں پریزن وینز میں بھر کے جیلوں میں بھیجا جائے, ہم ادھر ہی کھڑے ہوئے ہیں, ہم اپنی بار کی لیڈرشپ کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں, جو وہ فیصلہ کرتے ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں. آپ ان کے ساتھ ہیں. ہادی, آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا یہ احتجاج اتنا ہے کہ یا اس سے آگے بڑھ سکے گا, یا آپ کو لگتا ہے کہ یا آہستہ آہستہ اپنا اثر کھوتا رہے گا جتنا ٹائم گزرتا رہے گا,
چیف جسٹس یا آفریدی کی کرسی مضبوط ہوتی جائے گی؟ دیکھیں جی یہ شروعات ہے اور یہ آگے بڑھے گا ہی، اور ہم ان سے ایک ایک لاٹھی کا حساب لیں گے جو انہوں نے ہمارے سندھ کے بھائیوں کے ساتھ سلوک کیا اس شہر کے اندر، جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف اشرافیہ کا ملک ہے یا جو ہے حکومت کا ملک ہے اور یہاں پہ باقی لوگوں کو ویزا لگوا کے آنا پڑے گا، جو یہ سلوک کرتے ہیں، جو انہوں نے بلوچوں کے ساتھ کیا، جو انہوں نے ہمارے سندھی بھائیوں کے ساتھ کیا، ان سے ایک ایک لاٹھی کا جواب لیا جائے گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، ہادی بھی ہمارے ساتھ تھے، ہم اور بھی وکلا سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ احسن پیرزادہ اور سالار خان اور زینب جندوہ بھی موجود ہیں۔ احسن بھائی کیا سمجھتے ہیں یہ احتجاج کوئی امپیکٹ چھوڑے گا یا وہ تو تلے میں 8 ججز تو آج لا کے چھوڑیں گے؟ امپیکٹ تو مشکل ہے، اس کی جو بہت بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے اندر اپنی بھی یونٹی نہیں ہے۔ آئی تھنک ہمیں بہت ضروری ہے اپنے گربان میں جھانکنے کی بھی۔ آج اسلام آباد بار کے حال بند 30 سے زیادہ لوگ نہیں یہاں پہنچے، جو کہ ایک بڑا شیمفل اقدام ہے، اور اس کا جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آسمہ حامد گروپ جو ہے، جو تارڑ صاحب بیٹھے ہیں لا منسٹر صاحب، انہوں نے پوری طریقے سے بار کو اپنے قبضے میں لے لیا ہے، اور اب وہ انسینٹیوز دے کے اس چیز کو ناکام کرنے کی کوشش کریں، ان کو اسٹیبلشمنٹ کی پشت پناہی حاصل ہے۔ سو بٹ دیر آر پیپل، ہمارے آپ دیکھیں کافی سارے لوگ کھڑے ہیں، اور ہم اس کو ریزسٹ کریں گے، ہر طریقے سے ریزسٹ کریں گے۔ بہت شکریہ۔ میں اور سے بھی بات کریں، سالار آپ بھی ذرا بتائیے گا کہ جس انداز میں اب کورٹ پیکنگ ہو رہی ہے، میں کل بھی دیکھ رہا تھا کہ وہ انہوں نے جو اس کے رولز 5 کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اب لاہور ہائی کورٹ کے لیے جو ججز کے نام مانگے ہیں جو ماتحت عدلیہ سے ہیں، پہلے ان کو نہیں یاد آیا، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ صرف آؤٹ آف ٹرن ایلیویشن کا نہیں ہے، شاید میرٹ بھی نہیں دیکھا جا رہا، اب تو صرف ووٹنگ ہوتی ہے، ایک الیکشن ہوتا ہے ججز کے لیے؟ سر دیکھا ہے تو ایک ہی چیز جا رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کس طرح سے جو آپ کے آؤٹ کمز ہیں وہ کم سے کم رکاوٹ کے ساتھ جو ہیں وہ آپ پورے کر سکیں اپنے مقاصد۔ تو اس کے لیے جو باقی جو پرنسپلز ہیں، جو کہا جاتا ہے کہ ایک چیز کو فالو کر رہے ہیں دوسرے کو، وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اس لیے ہم بھی ادھر آئے ہیں کہ آپ آئین کے ساتھ جو کر رہے ہیں اور آئین کو استعمال جس طرح سے کر رہے ہیں، اپنے وہی مقاصد پورے کرنے ہیں جو آپ پچھلے 70 سال سے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس کے خلاف بس ہم۔ آپ کو لگتا ہے اس دفعہ وہ مقاصد حاصل ہو جائیں گے 75 سال سے؟ کیونکہ اس دفعہ تو بہت زیادہ گرڈ لاک کی ایک سچویشن لگتی ہے سالار، پارلیمنٹ اور سب کو آلریڈی انہوں نے باندھے ہوئے تھے، لیکن اب تو لگتا ہے عدلیہ بھی انہوں نے باندھ دی ہے۔ ہماری تاریخ میں یہی ہے، سائیکل چلتے ہیں، ہمارا کام ہے کہ ہم اس سائیکل کے خلاف اپنا پورا فورس سے ہم اپنا کردار ادا کریں۔ باقی زوال عروج تو آپ نے دیکھا ہے، ایک دفعہ تو پہلی دفعہ تو ہو نہیں رہا، ساروں کا ٹائم آ جاتا ہے، تو بس اس ٹائم تک جو ہم کر سکتے ہیں ہم کریں گے۔ آپ سالار کا سن رہے تھے، اصل میں مجھے جو ایک چیز جو بار بار میرے لیے بہت میٹر کرتی ہے وہ یہی ہے کہ یہ صرف چیف جسٹس ضیاء آفریدی آؤٹ آف ٹرن نہیں، ان کے تو شاید میرٹ کے بھی شدید ایشوز ہیں، اور جسٹس امین الدین خان ان کی تو بہرحال میں ہمیشہ سے مانتا ہوں، مجھے بڑی اس معاملے میں فخر محسوس ہوتا ہے کہ ان کی انگلش میرے جیسی ہی ہے، تو وہ بھی بہت قابل ہیں۔ ٹھیک ہے، جسٹس ضیاء آفریدی کی آپ قانون کی انڈرسٹینڈنگ دیکھ رہے ہیں کہ جس انداز میں آپ دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے 2 جب ججز تعینات کیے وکلا میں سے، تو ایک انہوں نے وکیل تعینات کیا اور ایک جسٹس اعظم خان انہوں نے بنائے جو جج تھے، ایڈیشنل سیشن جج اسلام آباد کی کچہری میں۔ ٹھیک ہے، اب لاہور ہائی کورٹ کے لیے انہوں نے 9 جج بھرتی کیے، مختلف لابیز کے جو تھے، ٹھیک ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کے سلیکٹڈ جو جن کے نام دیے گئے تھے فارم لاسٹک کی شلواروں والی حکومت کو، وہ تو انہوں نے بھرتی کر لی، لیکن بعد میں ان کو یاد آیا کہ وہ 4 تو جوڈیشل افسران کو بھی میں نے دیکھنا تھا، تو اب وہ انہوں نے اس کے نام اب مانگے ہیں، تو آپ اس سے اندازہ لگا لیجیے کہ وہ کتنے کمپیٹنٹ ہیں۔ ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، پولیس کی ایک بڑی تعداد پھر پہنچ رہی ہے، مزید تعداد، یہ دیکھیں اینٹی رائٹس کٹس پہنی ہوئی ہیں اور یہ آ رہے ہیں، آلریڈی ایک بڑی تعداد پولیس کی موجود ہے، یہ بھی اسی کو جوائن کرنے جا رہے ہیں وکلا کو روکنے کے لیے، لیکن وکلا کی ایک بڑی تعداد ملک بھر سے آئی ہوئی ہے جو صدی چوک میں موجود ہے۔ ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔